बड़ी खुशी की खबर ये है कि कौमी सलामती कमीशन में जो अक़लियतों का फ़ैसला था, पहले वज़ारत ने वापस लिया, फिर उसको वफाकी कबीना की तरफ पेश किया और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आप सब लोगों के आवाज़ उठाने के बाद आज कबीना ने इस फैसले की मंजूरी दे दी है कि कौमी अक़लियती कमीशन के अंदर किसी भी कादियानी को नहीं डाला जाएगा। ये तो एक खुशी की खबर है अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाअल्लाह जब कभी दोबारा ख़त्म नबूवत के ऊपर हमला होगा, हमने और आपने उसी तरह किरदार अदा करना है। लेकिन हम नूरुल हक कादरी साहब से ये बात कहना चाहते हैं, जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने एक रिपोर्ट लिखी थी कि कौन कौन मुल्ज़म है ख़त्म नबूवत के हलफनामे में छेड़छाड़ का। आपकी नाक के नीचे लोग काम करते हैं, आप उनके नाम भी तो जाहिर करें, आप उनको पकड़ें भी तो सही। ये सारा मामला ठीक हो गया, हम वेलकम कहते हैं, कोई तसब्बुब का मुजाहरा नहीं करते, आपने वापस लिया। लेकिन उन मुजरमों को भी पकड़िए जो आपके नाक के नीचे ये काम करते हैं, आपको खबर नहीं होती। वो शौकत अली सिद्दीकी ने कितनी बड़ी रिपोर्ट छापी, आज वो कानूनी दस्तावीज़ है कि जो लिखता है उसके ऊपर भी पर्दे डाले जाते हैं, जो उसको इंकिशाफ करना चाहता है उस पर भी प्रेशर डाला जाता है। हकीकत में शौकत सिद्दीकी को इसीलिए अदालत से बेदखल किया, अल्लाह इस तरह के जज को वापस लेके आए, उसका भी केस चल रहा है, अल्लाह उनको दोबारा अपनी सीट के ऊपर बहाल करे। उन्होंने ये रिपोर्ट में लिख दिया कि इसका मुल्ज़म शफकत महमूद और अनूशा रहमान है, जिन्होंने ये छेड़छाड़ की, किन के कहने पे की। ये इन दोनों को अगर पकड़ा जाएगा, प्रोब किया जाएगा, ये बता देंगे। इसी तरह पीर नूरुल हक कादरी साहब को प्रोब करना चाहिए ये काम किसके कहने पे हुआ। दूसरी बात ये, आज चौक दालगिरा में ये जो लॉकडाउन है, इसके हवाले से जो SOPs हैं, इस हवाले से एक इजलास हुआ। मेरे भाइयों, बड़े दुख की बात है, अल्लाह की कसम। सदर साहब ने उलमा को इकट्ठा किया, उलमा ने ताउन किया। SOPs एक इहलाकी मुआहदा है जिसकी उलमा ने पासदारी की, हत्तुल मुमकिन कोशिश की, लेकिन उस इहलाकी मुआहदे की आड़ के अंदर जड़ावाला में हमारी जमात के अमीर को, फरूकी साहब को गिरफ्तार किया गया। किसी आलम को हथकड़ी लगाएगी, जुर्म किया है जिसने सजदा किया है, शर्म नहीं आई? ये जुर्म है अल्लाह के हजूर सजदा करना। इस मुल्क में जो वतन ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे बना, वो जुर्म हो गया। कल क़यामत के दिन क्या जवाब दोगे उस बंदे को हथकड़ी इस जुर्म की पदाश में लगाई गई कि वो लोगों की इमामत कराता है। वो देवबंद मसलक के अलवी साहब, उनको इस्लामाबाद में पकड़ लिया कि जुम्मे के अंदर बाहर जो लोग खड़े थे आपस में मिलके खड़े थे। बताइए आलम का क्या कसूर है, मौलवी का क्या कसूर है? SOP एक इहलाकी मुआहदा था, उसकी खिलाफ वर्जी हुकूमत करना शुरू हो चुकी है। हुकूमत ने पहले SOPs को तोड़ा। आज का जो इजलास चौक दालगिरा में हुआ है, तमाम अहले हदीस जमातों के नुमाइंदे उसमें मौजूद थे। उसके अंदर यह मुतालबा किया गया है कि आप ये पुलिस का जो काम है ईमानदारी से बताइए। हमारे भाई हैं बेचारे, बददिली से काम कर रहे हैं। हुकूमत के कहने पे इनका काम क्या है? उम्मत को मुजरमों से बचाना। इनको उम्मत के सबसे बेहतरीन अफराद जो सजदे करते हैं, जो नफल पढ़ते हैं, जो कुरान पढ़ते हैं, जो इबादत में तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं, उनके पीछे लगा दिया। सारी पाकिस्तान की पुलिस मौलवियों के, मजहबी रहनुमाओं के और इबादत गुजारों के पीछे लगा दी है। ना मंडियों में जाते हैं, ना सब्जी मंडी देखते हैं, ना बाजार देखते हैं, ना बकर मंडी देखते हैं, ना जनरल स्टोर देखते हैं। मेरे भाइयों, ये अजीबो गरीब बातें, फिर कई मरतबा हम ये बात कहते भी नहीं हैं, लेकिन आप खुद देखिए WHO की नौकरी कहां तक करनी है। जो डॉक्टर्स भी, मौलवियों की बात नहीं, डॉक्टर्स के भी इख्तिलाफ आ गए। कभी कहते हैं सैनिटाइजर गेट से फर्क पड़ता है, कभी कहते हैं सैनिटाइजर गेट से फर्क नहीं पड़ता। कभी वायरस जी 1 मीटर में होता है, कभी 2 में, कभी हवा में, कभी घरों में। इनके मौक़िफ़ भी बदलते जा रहे हैं। मेरे भाइयों, इसका झूठ, फ्रॉड और जालीपन बेनकाब कोई आम फहम बंदा भी होना उसी वक्त महसूस कर लेता है। मौक़िफ़ में इतने तदादात हैं। जो डॉक्टर जिनके खिलाफ वीडियोस बनाते हैं ना, इंडिया का एक डॉक्टर, पाकिस्तान के डॉक्टर, जो डॉक्टर वीडियो चढ़ाएगा यूट्यूब में इस मौजू के ऊपर, उसका चैनल डिलीट कर दिया जाएगा, उसकी वीडियोस रिमूव कर दी जाएंगी। आप ईमानदारी से WHO के तदाद को समझिए, समझ लीजिए। एक मिसाल ही काफ़ी है समझने के लिए। ये कैसा वायरस है कि जिंदा बंदा हो, आपने उसकी केयर भी करनी है, आपने उसको आइसोलेशन में भी रखना है, दवाइयाँ भी देनी है, उसके साथ इंटरेक्शन भी होना है, हर मामला होना है जब तक वो सेहत याब ना हो। लेकिन जैसे ही वो मर जाता है,
وہی مریض تابکاری شعائیں اس کے جسم سے نکلنا شروع ہو جاتی ہے، اس کی میت کے بھی قریب نہیں جانا، اس کی میت سے 60 فٹ دور کھڑے ہو جانا. زندہ بندے سے وائرس پھیلنے کا امکان زیادہ ہے کہ میت سے. یہ ایک عام فہم بات ہے. میت سے تو پھیلنا مشکل ہے، سانس چل نہیں رہی، رطوبت نکل نہیں رہی. یہ تضادات WHO نے جو لکھے ہیں. پوسٹ مارٹم نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ جب ہم کہتے ہیں پوسٹ مارٹم نہ کرو، او یار یہ مولوی بس شریعت کو لے آتے ہیں، پوسٹ مارٹم سے مجرم پکڑا جاتا ہے، یہ ہو جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے. اب جو پوسٹ مارٹم کرنے کی باری آئی کہ پتہ لگے یہ کس بیماری سے مرا ہے، یہ کس طرح مرا ہے، جی پوسٹ مارٹم نہ کرنے دینا. کہیں پتہ نہ لگ جائے ہارٹ اٹیک سے مرا تھا، کہیں پتہ نہ لگ جائے برین ہیمریج سے مرا. یہ جھوٹ اور فراڈ اور تضادات کا مجموعہ یہ WHO نے کیسے پیرامیٹرز بنائے ہیں؟ ایمانداری سے بتائیے. پوسٹ مارٹم تو ضروری ہونا چاہیے، بیماری کی وجوہات پتہ لگیں، بندہ مر کیوں رہا ہے، بندے کے آخری وقت میں کیا ایسی کنڈیشن تھی. پوسٹ مارٹم نہیں ہونا. وجہ پتہ کیا ہے؟ یہ رچنا ٹاؤن کے اندر اینیشا آتے ہیں، سکہ گوائیاں موجود ہیں، جھوٹ بولتے ہیں. یہ جی سائن کر دو کہ کرونا کا مریض ہے، 40,000 لے لینا. پتہ نہیں کیا معاملہ ہے. یہ میڈیا، یہ اینکر، یہ گورنمنٹ، یہ ادارے، یہ سارے کے سارے ایک کام پہ لگے ہوئے ہیں. پاکستانی بھی بڑی ڈیٹ قوم ہے، نہیں مر رہی. پاکستانی مر جائیں، کبھی کہتے ہیں 20 تاریخ تک دیکھنا، 20 تاریخ تک بڑی موات ہو جانی ہے. نہیں 25 کو دیکھنا، 30 تک دیکھنا، 4 تک دیکھنا. اور کب تک ڈیڈ لائنیں دیتے رہو گے؟ کچھ نہیں ہونا انشاءاللہ. پاکستان کے اندر یہ جو 500 جیلی تم نے مارے ہوئے ہیں نا، ہمیں بھی پتہ ہے ان میں سے بھی یہ نزلے سے جس کو تم نے کرونا کہا، اس سے کم لوگ مرے ہیں. کوئی ہارٹ اٹیک سے مرا ہے، کوئی دمے کی بیماری سے مرا ہے. اگلے دنوں مجھے ایک گورگن کہتا ہے علامہ صاحب، ہنسی کی بات ہے لیکن حیران کن بات ہے، بڑا مندہ جا رہا ہے. گورگن کہہ رہا ہے بیچارے کے گاہک، میت ہی گاہک ہونی ہے گورگن کی. بڑا مندہ جا رہا ہے. اموات شرح پاکستان میں کم ہو گئی ہے. اتنی پاکستانیوں نے کبھی حفاظت نہیں کی ہوگی اپنی آئسولیشن ویسے بھی. اور میرے بھائیوں یہ کتنے دکھ کی بات ہے. تضادات کے اوپر تضادات. ہم کوئی بات کریں گے نا، ہمارا چھوٹا سا کلپ چڑھا دیں گے میڈیا کے اوپر، اور عقل کے اوپر پردہ ایسا پڑا ہوا ہے. بیانات دیکھیں ان کے WHO کے. یہ جی وائرس صابن سے مر جاتا ہے، سینیٹائزر سے مر جاتا ہے. بدبختو جو صابن سے مر جاتا ہے اس کے لیے تم دوائی ایجاد نہیں کر سکتے تو لعنت ہے تمہارے ادارے کے اوپر. بند کر دو یہ یونیورسٹیاں، بند کر دو اتنی بڑی آرگنائزیشن. صابن سے مر جاتا ہے لیکن ابھی تک کوئی دوائی اور ویکسین نہیں ایجاد ہوئی. اور میرے بھائیوں کوئی عقل کے اوپر ماتم کرنے کی بات ہے. یہ ڈرامہ بند کر دیا جائے. اور اس بارے میں میں خان صاحب کو، اس موقف میں میں خان صاحب کے موقف کا حامی ہوں. یقین مانیے وہ درست کہہ رہے ہیں. اللہ کی قسم لاک ڈاؤن کے جو اثرات ہیں، ایک ڈاکٹر نے میرے ساتھ TV پروگرام میں بیٹھ کے کہہ دیا غربت سے کوئی نہیں مر سکتا پاکستان میں. اور بدبخت خودکشیاں شروع ہو گئی ہیں، لوگ غربت سے مر رہے ہیں. اللہ نہ کرے وہ وقت آئے لوگ ایک دوسرے کا مال کھینچنا شروع کر دیں. یہ لاک ڈاؤن بند کر دیجئے. انشاءاللہ پاکستان کے اندر لاک ڈاؤن کے اور اس کے اندر بھی تضاد ہے. جی آپ بتائیے، امریکہ جی بچ گیا، اس نے احتیاطی تدابیر کی. برطانیہ بچ گیا، پاکستان نہیں کر رہا، پاکستان نہیں کر رہا. اور کوئی نہ بچا. جب ان کی اموات کی تعداد بڑھی نا، موقف بدل لیا. جی انہوں نے بھی مذاق سمجھا تھا. اور بدبختوں انہوں نے مذاق نہیں تھا سمجھا، وہ گھروں میں چھپ گئے تھے. انہوں نے جس طرح کی احتیاط کی ہے پاکستانی کر ہی نہیں سکتے. لیکن تقدیر غالب آ گئی. جو گھروں میں چھپے ہوئے تھے، چھپے ہوئوں کے اوپر وائرس نے حملہ کیا. پاکستان کے اندر بھی گھروں میں چھپ جانے سے بندہ نہیں بچے گا. اللہ کی قسم وہی بچے گا جس کو اللہ بچانا چاہے، جس کو ارب سال پہلے. یار ہم مسلمان ہیں، ایک ارب نہیں، جس دن زمین و آسمان بنی اس سے بھی پہلے اللہ نے میری آپ کی موت لکھ دی ہے. یہ نہیں لکھا کس جگہ ہونی ہے. یہ ثاقب بھائی آج نظر آ رہے ہیں، بتائیے. انہوں نے مجھے خود واقعہ بتایا. PIA میں ہی ہوتے ہیں. کہتے ہیں 33,000 فٹ کی بلندی کے اوپر ہم سفر کر رہے تھے. ایک مسافر مجھ سے گفتگو کر رہا ہے. گفتگو کرنے کے بعد تھوڑی دیر بعد مر گیا. 33,000 فٹ کی بلندی کے اوپر. فرشتوں کے پاس بھی جب رجسٹر آئے ہوں گے سوچتے ہوں گے اس بندے کی روح کو 33,000 فٹ پہ کیسے قبض کرنا ہے. لیکن اللہ کا لکھا ہوا اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. جائیے چھپ جائیے گھروں کے اندر، موت سے بچ جائیں گے. نہیں بچ سکتے. وہی بچے گا جس کی اللہ نے لکھی ہو. اور بچنے کے امکان اسی کے زیادہ ہیں جو اللہ کے آگے سجدہ کرے گا، جو شفا کے مرکز میں آئے گا، جو روحانی مراکز میں آئے گا. یہ بدبخت لوگ، میں پہلے بھی آپ کو کہہ چکا ہوں،
یہ جو پیر ہے نا دم درود والے، یہ جو شفا سینٹر اور خانقاہیں جو چھپ چھپ کر کے لوگوں کو شفا بانٹ رہی، سارے بند پڑے، سارے بند ہیں. کہاں گئے یہ دعوے کہ ایک پھونک سے شفا ملتی ہے؟ یہ دوبارہ اپنی دکانیں کھولیں. آپ لوگوں نے ان کے ساتھ وہ معاملہ کرنا جس کے یہ وہ مستحق ہے. قم للصلاة إذا المؤذن كبارا، أقبل لربك مسرعا متطهرا، دع عنك ما يلهي